अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। भारी बिल से तंग अवाम ये आस लगाए बैठी है कि क्या निगरान हुकूमत उनके लिए किसी किस्म के रिलीफ का प्लान, जिसका बताया जाता था कि 48 घंटे में एक प्लान के साथ सामने आया जाएगा, कोई खुशखबरी आएगी। क्या वो खुशखबरी देने से अब तक कासिर क्यों है? क्या IMF को जो प्लान दिया गया था इस हवाले से उसकी अप्रूवल नहीं हो सकी? क्योंकि ज़राए की इत्तलात के हवाले से चंद 100 यूनिट के हवाले से तो कहा जा रहा था, लेकिन इसमें कितनी सदाकत है आज ये भी जानेंगे। अब से कुछ देर पहले हमने ये भी देखा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें कॉमर्स, एनर्जी, ख़जाना और इत्तलात के वज़रा ने SIFC की जो मीटिंग हुई उसके हवाले से तमाम तर बातें बताईं। यानी फोकस नज़र आ रहा था कि मईशत की बहाली का प्लान, अब ये क्या तमाम तर मीटिंग्स ही रहेंगी या अमली तौर पर कब कुछ सामने आएगा? अब इसी में एनर्जी के वज़ीर ने काफ़ी बातें कही, क्योंकि बिजली के बिल जो अगस्त में आए थे उसके हवाले से जो एहतजाज हमने देखा, उसके बाद निगरान सेटअप हरकत में आया और कई इसके हवाले से इजलास भी हुए हैं, बड़ी बातें भी की हैं, ना सिर्फ निगरान वज़ीर ने बल्कि निगरान वज़ीर आज़म ने भी। किस किस्म का क्रैकडाउन भी आपने देखा है कि जो बिजली के हवाले से, चोरी के हवाले से, उसका भी आगाज़ कर दिया गया है। क्या ये तमाम तर स्टेप्स बिलों में ट्रांसलेट होकर नजर आएंगे? ये एक आम सारिफ का सवाल है। आज हमने अपने स्टूडियोज में दावत दी है, इन फोकस हैं निगरान वफाकी तवानाई मोहम्मद अली साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मेरा ख्याल है सबसे पहले लोग आपसे यही जानना चाहेंगे मोहम्मद अली साहब कि वो उस रिलीफ का जो प्लान आप लोगों ने मुरतब किया और IMF से जाहिर है उसकी अप्रूवल की ज़रूरत है, वो बात कहाँ तक पहुँची है? क्योंकि ज़राए की इत्तलात ये कहती हैं कि जी 200 यूनिट तक की तो इजाज़त दे दी गई है, इससे ज़्यादा की इजाज़त नहीं है। वुड यू लाइक टू कंफर्म दैट? जी, IMF को हमने जो प्लान, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। IMF को हमने जो प्लान दिया है, फिर IMF ने अपने जो कमेंट्स के साथ जो हमारे साथ शेयर किया है, उसके अंदर जो अंडर डिस्कशन है अभी, वो 200 यूनिट्स तक के लिए जो पेमेंट है उसके अंदर कुछ डेफर्ड पेमेंट और डिलेड पेमेंट का प्लान है और ये बिल्कुल ऑलमोस्ट फाइनल स्टेजेस में है। मेरा ख्याल था कि ये कल जो गुजरी है उस वक्त तक फाइनलाइज हो जाएगा IMF के साथ और उसमें बस फाइनल हम कुछ डिटेल्स पे काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह मेरा ख्याल है कि इस वीकेंड तक इंशाल्लाह फाइनलाइज हो जाएगा और फिर हम शेयर कर लेंगे पब्लिक के साथ। अच्छा, यानी 200 यूनिट तक इस्तेमाल करने वाले जो जिनके बिल हैं उनको कुछ किस्तवार किया जाएगा, एम आई राइट? अंडर डिस्कशन यही है कि 200 यूनिट्स तक के लिए जो है वो आसानी की जाए, ये अंडर डिस्कशन है अभी, लेकिन फाइनल अप्रूव अभी तक नहीं हुआ है। और जी अच्छा, तो फाइनल अप्रूवल जाहिर है क्योंकि IMF की स्ट्रिक्ट कंडीशनैलिटीज़ हैं, प्राइम मिनिस्टर भी कह चुके हैं, आप भी बता चुके हैं, इसके एवज़ कोई जाहिर है कि जो यहाँ पर अगर किस्तवार किया जा रहा है या किसी तरह से कुछ सब्सिडी आप लोग दे रहे हैं, कहीं ना कहीं से उसे पूरी करनी है। ये भी खबरें थी कि शायद उन्होंने गैस के गर्दिशी कर्ज़ों के हवाले से कहा है कि इसका जो है ये पास ऑन किया जाएगा। आप लोगों ने कोई प्लान बनाया हुआ है, यानी एक आम गैस इस्तेमाल करने वाला, उसके बिलों में भी इजाफे का प्लान ऑन द कार्ड्स है। देखिए, दो चीज़ें हैं। पहली बात तो जो इलेक्ट्रिसिटी के बिल हैं, वो जैसे मैंने पहले भी कहा डिफरेंट प्रोग्राम्स में कि अगस्त के अंदर जो है वो जुलाई और अगस्त दोनों का इंक्रीमेंटल चार्ज लग गया था, बिकॉज जुलाई के अंदर 1 जुलाई को जो चेंजेस होनी थी वो 1 जुलाई को नहीं हुई, जुलाई के एंड में हुई। सितंबर का बिल जो है अगर उतना ही यूज़ रहा लोगों का जितना अगस्त में था या जुलाई में था, तो सितंबर का बिल तो वैसे ही कम होगा अगस्त के मुकाबले में। जहाँ तक IMF की कंडीशन की आप बात करेंगे गर्दिशी कर्जे गैस के अंदर, तो इस वक्त गैस सेक्टर टोटल जो है एक्सप्लोरेशन से लेके डिस्ट्रीब्यूशन तक टोटल पाकिस्तान को नुकसान होता है हर साल, जो मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा है, भी 350 अरब का। तो 350 अरब का नुकसान का मतलब है कि रोज़ तकरीबन 1 अरब का नुकसान होता है, जो कि बनते हैं 100 करोड़ रुपए। तो कोई भी मुल्क दुनिया में 100 करोड़ रुपए रोज़ाना एक गैस सेक्टर में नुकसान करके चल नहीं सकता है। और आज की तारीख में हमारा जो गैस सेक्टर का गर्दिशी कर्जा है, जो नुकसानात हैं, वो तकरीबन 2700-2800 अरब तक पहुँच चुके हैं। ये बहुत बड़ी रकम है, तकरीबन 9 अरब डॉलर है। तो इन मसाइल का हल इसलिए निकालना ज़रूरी है कि अगर इसका हल नहीं निकलता, इन्हीं वजह से महंगाई होती है। ये अगर पहले हल निकल आता तो आज इतनी कीमतें ना होती। तो इसके ऊपर जो है हम गैस प्राइसिंग जहाँ पर कहीं पर ज़्यादा कहीं पर कम, इंडस्ट्री वगैरह के अंदर, तो उसको हम एक रैशनलाइज स्ट्रक्चर के ऊपर काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह इसके ऊपर हम जो है अगले हफ्ते
तमाम मिनिस्ट्री से कंसल्ट वगैरह करना शुरू कर देंगे। इसका मतलब ये हुआ मोहम्मद अली साहब कि जो गैस प्राइसिंग है उसके स्ट्रक्चर को आप लोग रिविजिट कर रहे हैं और उसमें यकीनन कहीं ना कहीं इजाफा होगा, क्योंकि ओगरा के हवाले से भी ये था कि उनके पास भी एक समरी पेंडिंग है जिसमें इफ़ आई एम नॉट मिस्टेकन SNGPL और SSGC इनके 50%, 45% सुना था कि बढ़ाए जाएंगे। जाहिर है कि ये फिर सार्फिन पर ही आएगा, ऐसा है कुछ? देखिए, गैस की जो हमारी जो कोशिश है, पहले गैस की जो है ना, जो पाकिस्तान का गैस सिस्टम का स्ट्रक्चर समझना ज़रूरी है। इस वक्त हमारे मुल्क में जो पाइप्ड गैस जो है जिसकी हम बात कर रहे हैं अभी, वो सिर्फ शहरों के अंदर अवेलेबल है, गांव के अंदर पाइप्ड गैस अवेलेबल नहीं है। तो गांव के अंदर जो लोग गैस इस्तेमाल करते हैं वो LPG इस्तेमाल करते हैं, जिसका एक सिलेंडर जो है वो 5,000 रुपये का आता है। और तो गांव के अंदर लोग 5,000 रुपये के हिसाब से गैस ले रहे हैं, और शहरों के अंदर जो कि हम और आप इस्तेमाल कर रहे हैं, सुई सदन का जो एवरेज बिल है सुई सदन गैस का वो 450 रुपये पर कस्टमर है, और सुई नॉर्दर्न का है 400 रुपये पर कस्टमर। तो ये तो हमने जो शहरों में लोग रह रहे हैं उनको गैस हम सस्ती दे रहे हैं, और जो गांव में लोग रह रहे हैं जिनकी माली हालात शहरों के मुकाबले में इतने अच्छे नहीं हैं, उनको हम महंगी गैस दे रहे हैं। तो ये तो एक मुल्क में एक डिस्टॉर्शन है। पाकिस्तान में इस वक्त टोटल जिनको पाइप गैस मिल रही है वो टोटल 5 करोड़ अवाम है, आउट ऑफ 22 करोड़ पीपल। तो इस अर्बन सेंटर के अंदर जो प्राइसिंग है उसको रेशनलाइज तो करना होगा। उसमें भी हमारी कोशिश ये है कि जो वो कस्टमर्स, तकरीबन 50-60% वो कस्टमर जो कि कम यूज करते हैं गैस, उनके ऊपर कोई इम्पैक्ट ना आए या मिनिमल इम्पैक्ट आए। अब जो कम यूज करते हैं गैस 50 से 60%, उनका एवरेज बिल महीने का आता है 200 रुपये या 300 रुपये उनका, और जो ज्यादा यूज करते हैं उनका आता है 5,000, 7,000, 10,000 वटेवर। तो जो अमीर तबका है वो अगर ज्यादा पैसे देता है गैस के, तो इसमें कोई नाजायज चीज नहीं है, बिकॉज वो अफोर्ड कर सकते हैं और वो गैस इस्तेमाल कर रहे हैं और बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। जो गरीब तबका है उसे हमें प्रोटेक्ट करना है, और हम जो भी गैस प्राइसिंग चेंजेस करेंगे उसमें गरीब तबके को फुल प्रोटेक्शन मिलेगी। अच्छा, क्योंकि IMF की, क्योंकि मैंने कहा स्ट्रिक्ट कंडीशनैलिटीज हैं, और इस गर्दिश के हवाले से, गर्दिशी कर्जा जो गैस सेक्टर का है उसके हवाले से भी बात है, तो क्या किसी सूरत आप समझते हैं मोहम्मद अली साहब कि नवंबर में, जैसे शमशाद अख्तर साहिबा ने कहा कि रिव्यू होगा, नेचुरली उसके बाद एक ट्रांच आनी है, ये अब इससे रिलेटेड होगी कि आपने पहले इस गर्दिशी कर्जे के हवाले से स्टेप्स लीजिए, एंड दैट्स व्हेन यू हैव लाइक कंप्लीटेड द कंडीशनैलिटीज एंड वी आर गोना देन रिलीज द ट्रांच, ऐसा कुछ है? लेकिन जो IMF से एग्रीमेंट पिछली गवर्नमेंट ने किया है, तो उस कमिटमेंट को तो ऑनर करना होगा ना। वो एक कमिटमेंट हुआ, एक एग्रीमेंट साइन हुआ, उसकी बेस पर ही IMF ने ट्रांच दी है। अब हम ये तो नहीं कर सकते, क्योंकि गवर्नमेंट, मुल्क तो है पाकिस्तान, चाहे गवर्नमेंट पुरानी हो या आज की हो, तो मुल्क को अपना कमिटमेंट ऑनर करना है। तो जो हमने उनसे कमिटमेंट किए हैं कि जो गैस प्राइसेस में जो गलतियां हैं, खराबियां हैं, उनको सही करना है, वो तो हमें सही करना है, और इंशाल्लाह नवंबर से पहले कर लेंगे हम। जैसे मैंने कहा कि हम अगले हफ्ते ही इसको, जो बाकी स्टेट मिनिस्ट्रीज हैं, जैसे कि इसके अंदर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, उनको हम कंसल्टेशन के लिए और कमेंट्स के लिए भिजवा देंगे ये जो भी हम चेंजेस प्रपोज कर रहे हैं। सो ये नवंबर से काम पहले शुरू हो जाएगा नेक्स्ट वीक इसके ऊपर। अच्छा, तो मोहम्मद अगले हफ्ते पे काम शुरू हो जाएगा। पिछले 2 हफ्ते में बहुत काम हुआ है इसके ऊपर। हाँ, अच्छा, ये जो काम बहुत हो रहा है, जाहिर है कि जब से हमने देखा कि अवाम एहतजाज कर रहे थे, फिर SIFC की भी मीटिंग्स, तो लोगों का ये सवाल है कि ये इतनी मीटिंग्स हो रही हैं, प्लान्स अभी बन रहे हैं, ये एग्जीक्यूट कब होंगे, और मतलब ये होंगे भी या नहीं होंगे? ये मतलब सब मीटिंग्स के अराउंड ही ना रह जाए सब काम। बड़ा अच्छा सवाल है ये, और मैं आपको बताऊं कि बहुत ही अच्छा हुआ है पिछले 3 हफ्तों में जो इतनी सारी मीटिंग थी। उसका एक बहुत बड़ा फायदा ये हुआ है कि जो इतनी सारी मीटिंग्स हुई, अब मीटिंग्स के अंदर जो मीटिंग्स 3 हफ्ते में जो मैंने देखी हैं, इसके अंदर कोई गपशप तो होती नहीं है। हमें जाना पड़ता है, फॉर एग्जांपल एनर्जी से मुझे जाना पड़ता है, अपना प्लान लेके, अपने रिकमेंडेशंस लेके, सारा डेटा डिस्कस करना पड़ता है, और उन मीटिंगों में तमाम मिनिस्ट्रीज के जो लोग होते हैं रेलिवेंट, वो सेक्रेटरीज, सारे लोग एक साथ बैठे होते हैं। तो उससे एक जो माजी की नॉलेज उनके पास है, आज डिफरेंट इंडस्ट्रीज पे क्या फर्क पड़ा है, एक कंबाइंड विजडम आ जाती है। एक बहुत बड़ा फायदा ये हुआ है 3 हफ्तों में इन मीटिंगों से कि हम सबको बहुत ही जल्दी तैयारियां करनी पड़ी, प्लान्स बनाने पड़े, और अब इम्प्लीमेंटेशन का फेज आ गया है। तो जो काम जनरली शायद 3 माह में होता, हमने वो 3 हफ्ते में कर लिया माशाल्लाह। ओके, तो ये जो क्रैकडाउन आप कर रहे हैं बिजली चोरी के हवाले से, दो इट्स वेरी गुड, बिकॉज एक आम सारिफ ये कहता है कि मैं, जो शख्स चोरी कर रहा है, मैं उसका बिल क्यों अदा करूं। लेकिन आई थिंक ये मैं जानना चाह रही थी
کہ لوگ خوش جہاں ہو رہے ہیں کہ چلے اچھی بات ہے کہ چوری آپ پکڑ رہے ہیں، وہ جو 520 ارب کا لاس ہے ان ٹرمز آف چوری، اب ہم کیا سمجھیں کہ بلوں میں ٹرانسلیٹ نہیں ہو کر ہمیں نظر آئے گا؟ یعنی اس سے جو عوام ہے، کیونکہ ان کا مین کنسرن بجلی کا بل ہے ماہوار، وہ کمی آئے گی اس میں آپ کو لگتا ہے، یا یہ ایڈمنسٹریٹو سٹیپس اتنا بڑا فرق نہیں دیں گے کوئی؟ دیکھیں، بجلی کی جو قیمتیں بڑھتی ہیں اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو وجہ ہے چوری، اور چوری کے ساتھ جو لوگ بل پیمنٹ نہیں کرتے، ایک تو یہ وجہ ہے. دوسری وجہ ہے جو ان پٹ کاسٹ بڑھتی ہے، جیسے کہ اگر ڈالر بڑھ گیا یا پیٹرول مہنگا ہو گیا، کیونکہ بجلی بنانے کے لیے آپ کو ڈالروں میں پیمنٹ کرنی ہے بیکاز آپ پیٹرول منگواتے ہیں. اب جہاں تک ڈالر کا سوال ہے اور پیٹرول کا سوال ہے، وہ تو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. بڑی اچھی بات ہے ماشاءاللہ، پچھلے ہفتے کے اندر ڈالر کا ریٹ بھی نیچے آیا ہے، جو کہ بہت ہی اچھی بات ہے. جہاں تک چوری کا سوال ہے، اس کے اوپر ہم نے کریک ڈاؤن کیا ہے، اس کے اچھے رزلٹ آ رہے ہیں. ہم انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم شیئر بھی کریں گے کچھ رزلٹس اس کے. اور لیکن چوری جو ہے وہ پکڑنا، لوگوں سے بل کی ریکوری کرنا، یہ کوئی ایک دو دن میں تو ہو نہیں جائے گا، اس میں تھوڑا سا وقت لگے گا. ہماری کوشش یہ ہے کہ بجلی آلریڈی جو اتنی مہنگی ہو چکی ہے اس کو اب اور مہنگا نہ ہونے دیا جائے اور کنٹرول کیا جائے. لیکن اس کا بہت بڑا، دیکھیں چوری تو انشاءاللہ کم ہوگی، یہاں سے بلوں کی ریکوری بھی یہاں سے بہتر ہوگی، یہ تو مجھے پتا ہے کہ بہتر ہوں گی کیونکہ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. جو چیزیں ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے وہ ہے ڈالر اور امپورٹس، پیٹرول کی یا ایل این جی کی. اگر ایل این جی مہنگی ہوتی ہے، آئل مہنگا ہوتا ہے، ڈالر بڑھتا ہے، تو وہ ہمارے کنٹرول سے، کسی بھی دنیا کی کسی بھی گورنمنٹ کے کنٹرول سے باہر ہے، تو اس کا امپیکٹ تو بجلی کے بلوں میں آئے گا. اچھا، تو پھر آپ لیکن ایک چیز تو آپ لوگوں کے کنٹرول میں ہے نا کہ اس آئل امپورٹ کے بل کو کٹ ڈاؤن کیا جائے. مطلب اگر مہنگی بجلی ہے، مہنگا آئل ہے، پاکستان کے وہ حالات نہیں ہیں، تو سوال یہ ہے کہ آپ کا پولیٹیکل کیپٹل نہیں ہے، تو پھر ہم ڈے لائٹ کو کیوں نہیں استعمال کر رہے؟ لیکن جو بجلی کے اگر ڈے لائٹ کو استعمال کرنے کی، دیکھیں کئی بار کوشش ہوئی ہے، اور ہمارے جو ٹریڈرز کمیونٹی ہے انہوں نے کئی بار اسٹرائک کی ہے، احتجاج کیے ہیں وغیرہ. پہلے کئی بار 2-3 بار یہ کوشش ہو چکی ہے دکانیں ایک سرٹن ٹائم پر بند ہو جائیں. میں نے کچھ دنوں پہلے ایک شو پر بھی کہا تھا کہ میں خود ٹریڈر سے ملوں گا اور یہ ڈسکس کرنے کو تیار ہوں، تو اس کے اوپر بھی ہم کام کریں گے. دوسری بات ہے کہ اگر آپ آئل امپورٹ نہیں کریں گے تو بجلی کے کارخانے کیسے چلیں گے؟ اب یہ تو وہی بات ہو گئی، آئل اگر نہیں ہوگا تو گاڑی کیسے چلے گی سڑک پہ؟ تو آپ کو آئل تو امپورٹ کرنا ہے. اس کا جو حل ہے، جو کہ انفارچونیٹلی نہیں ہوا، میں نے پریس کانفرنس میں بھی کہا، پچھلے 10 سالوں میں پاکستان خود جو آئل اپنے ریزروز کو ایکسپلور کر رہا ہے اور جو گیس ہم اپنے ملک سے ایکسپلور کر رہے ہیں، اس میں کمی آئی ہے. دنیا میں سارے ملک کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے گیس اور آئل کے ایکسپلوریشن بڑھے، اور ہمارے ملک میں 2013 اور 14 میں جتنا ہم آئل اور گیس اپنے ملک سے نکال رہے تھے، آج اس سے $3.5 ارب کے برابر کمی ہوئی ہے. یہ تو ہماری پالیسی مسٹیکس ہے نا. سر، آپ لوگوں کا کوئی پولیٹیکل لاس نہیں ہوگا اگر ہم اس قسم کے ایڈمنسٹریٹو اسٹرکٹ میجرز لے سکیں، جس میں بہت سارے ماہر معاشیات یہ کہتے ہیں کہ جی پیٹرول راشننگ ہونی چاہیے. ان کنٹریز میں ہوئی جو کہ ڈپلیٹ کر رہی تھی یا جہاں اکنامک میلٹ ڈاؤن تھا، سری لنکا از این ایگزامپل. اسی طرح سے ڈے لائٹ یوز ہمیں کرنا ہوگا. اس میں ابھی بھی لگتا ہے کہ آپ لوگ اسکیپٹیکل ہیں. دیکھیں، جہاں تک ڈے لائٹ یوز کا سوال ہے، وہ تو ہمیں ٹریڈرز کے ساتھ مل کے بات کرنی ہوگی. ہم بالکل اسکیپٹیکل نہیں ہیں، اور لیکن ظاہری بات ہے ان کے ساتھ میٹنگ کرنا، ڈسکس کرنا، وہ ایک دو ہفتے لگیں گے. لیکن جہاں تک آئل راشننگ وغیرہ کا تعلق ہے، جب پرائز بڑھتی ہے کسی چیز کی تو راشننگ تو آٹومیٹکلی ہو جاتی ہے نا. جب کسی بھی چیز کی قیمت بڑھتی ہے، اس کا یوز کم ہوتا ہے، تو آٹومیٹکلی پرائز کے تھرو ہو جاتی ہے. لاسٹلی جو ایڈمنسٹریٹو میجرز ہمیں کرنے ہیں وہ ڈیفیکلٹ ہوں، چاہے جتنے بھی، جو ضرورت ہوگی ملک کے لیے وہ ہم کریں گے. اب جو پچھلے کئی برسوں میں نہیں ہوا، اگر ہم سے 3 ہفتوں میں تو وہ نہیں ہو سکتا. تو لیکن دا گڈ تھنگ اس کے ہماری جو کوشش ہے، اگر آپ دیکھیں، چاہے میں آپ کو انٹرویو دے رہا ہوں یا باقی وزراء انٹرویو دے رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب دے رہے ہیں، آپ کام دیکھیں نا جو ہو رہا ہے. ہر چیز کو نوٹس کیا جا رہا ہے، ہر چیز پہ ڈیسیژن میکنگ ہو رہی ہے. بجلی کے چوری کے اوپر کب لاسٹ ٹائم آپ نے کریک ڈاؤن سنا تھا؟ آپ بتا دیں مجھے. اس لیول کا کریک ڈاؤن ہم نے ود ان 48 آورس چیف سیکریٹریز کو انوالو کیا، آئی جیز کو انوالو کیا. ہم نے ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں جتنے لوگ ہیں ان کی ساروں کا ہم نے ٹریک ریکارڈ فرام دا ایجنسیز منگوایا، اور پھر ہم نے ان کو سب کے ٹرانسفرز کیے ہیں اوپر نیچے، تاکہ جو لوگ مل کر کنزیومرز کے ساتھ چوری کرتے ہیں وہ نہ کریں. تو بڑا میسو آپریشن 3 ہفتے کے اندر ہم نے کر دیا ہے. تو یہ بھی تو آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. نہیں، یہ تو اپریشیٹ سبھی کر رہے ہیں، نیچرلی کرنا بھی چاہیے. جو پازیٹیو اور ایڈمنسٹریٹو سٹیپس لیے ہیں، جس کا ظاہر ہے کہ بہت عرصے سے انتظار تھا. میں یہ جاننا چاہوں گی الٹیمیٹلی ظاہر ہے ایک سرکولر ڈیٹ ہے جو کہ اٹس جسٹ لائک سویلنگ اپ 2.3 ٹریلین اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن، اور یہ جون 2023 کے اینڈ میں میرے خیال سے اتنا ہی تھا.
لیکن یہ اس کے مسئلے کا حل کیسے نکالیں گے؟ دوسرا جو آپ کی کیپیسٹی اگریمنٹس ڈسکوس کے ساتھ ہے وہ بھی بہت ہی ظاہر ہے کمبرسم ہے آن دی ایکسچیکر. تو یہ جو پرائیویٹائزیشن کی بات بار بار ہوتی ہے ڈسکوس کی, یا صوبوں کو ان کے امور دینے کی بات ہوتی ہے, یہ کہاں تک پہنچا ہے معاملہ؟ تین باتیں آپ نے پوچھی. جہاں تک سرکولر ڈیٹ کا سوال ہے, یہ بہت بڑا نمبر ہے. پاور سیکٹر کا سرکولر ڈیٹ 2500 ارب ہے, اس کے اوپر سالانہ ہمیں 500 ارب سود دینا پڑتا ہے. یہ ہم نے پچھلے کوئی 10-12 سالوں میں جمع کر لیا ہے. جو گیس سیکٹر کا سرکولر ڈیٹ ہے وہ آج سے 4 سال پہلے تقریباً 1100 ارب تھا. آج اس کا پرنسپل ہو گیا 2100 ارب, سود کے ساتھ وہ 2700-2800 ارب ہو گیا. ٹوٹل ہمارا سرکولر ڈیٹ گیس کا, ایکسپلوریشن کا اور پاور کا ملا کے 5400 ارب ہے. 5400 ارب, یہ بنتا ہے 18 ارب ڈالر. اب اس کو ہینڈل کرنا اٹس ناٹ ایزی نا. اس کا حل نکالنا, 5400 ارب روپے ہم لوگ کہاں سے لے کر آئیں آپ بتا دیں. تو اس کے اوپر بھی ہم کام کر رہے ہیں کہ ہم کس طریقے سے ان چیزوں سے جان چھڑائیں اور کوئی ایسا سولوشن نکالیں, کوئی ایسا لانگ ٹرم انسٹرومنٹ نکالیں کہ اس چیز کو ایک ونس اینڈ فار آل حل کیا جائے. لیکن جب اس کو حل کریں گے تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایسی ریفارمز کرنی پڑیں گی کہ پھر سے یہ ایکومولیٹ نہ ہو. جہاں تک کیپیسٹی پیمنٹ کا آپ نے بات کی, کیپیسٹی پیمنٹ دیکھیں جو ہم دیتے ہیں نا, وہ ہم دیتے ہیں پاور پلانٹس کے اندر. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے جو پاور پلانٹس ماضی میں لگائے تو اس میں ایک بہت بڑا ایک گورنمنٹ کا پالیسی ایرر یہ تھا کہ ہم نے 1990 میں جب وابڈا کی انبنڈلنگ کی تو ہم نے جنریشن تو الگ کر دیا وابڈا سے, لیکن ڈسٹریبیوشن کمپنیز, ٹرانسمیشن کمپنیز گورنمنٹ کے ہاتھ میں رکھی. گورنمنٹ از دا اونلی بائر. تو جب کوئی پاور پلانٹ لگانے آتا تھا وہ گورنمنٹ سے کہتا ہے جی آپ اکیلے بائر ہیں, اگر آپ نے مجھ سے بجلی نہ لی تو میں جو ڈیٹ لے رہا ہوں, ادھار لے رہا ہوں اس پلانٹ کے لیے کیسے پے کروں گا. تو گورنمنٹ نے کیپیسٹی پیمنٹ کے کانٹریکٹس کیے. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ کہ اس کیپیسٹی پیمنٹ میں 50% کیپیسٹی پیمنٹ گورنمنٹ کے اپنے پلانٹس کو جاتی ہے. بیکاز دیکھیں نا, ہائیڈل پلانٹس بہت سارے, نیوکلیر پلانٹس, LNG پلانٹس, یہ تو گورنمنٹ کے ہیں. تو 50% جو ہے کیپیسٹی پیمنٹ 1000 ارب کی سرکار کے ہی پلانٹس کو جاتی ہے, پرائیویٹ سیکٹر کو 1000 ارب جاتی ہے. اس کے اوپر بھی ہم کام کر رہے ہیں, لیکن لیٹس سی اچھا کب تک اس کا سولوشن نکلتا ہے, بٹ وی آر ورکنگ آن دیٹ. اچھا, ایک آپ نے بات کہی, میں وہ جاننا چاہوں گی, جو انڈسٹریز کا فوکس نظر آ رہا ہے کہ انڈسٹریز کو کسی نہ کسی طرح سے انڈسٹریز چلیں تاکہ ملک کا پہیہ چلے. آپ نے کہا کہ وہ ڈائریکٹلی بجلی بھی دیں, گیس کی بھی آپ نے بات کی, تھوڑا اس کو ذرا ہمیں بتائیے گا کہ انڈسٹریز کیا آر دا پرائیورٹیز رائٹ ناؤ ایون ان ٹرمز آف پاور سیکٹر. دیکھیں, انڈسٹری پاکستان کی چلے گی تبھی امپلائمنٹ کریٹ ہوگی, تبھی آپ کی ایکسپورٹ بڑھے گی, امپورٹ کم ہوگی, اور بہت سارے اور مسائل حل ہوں گے. تو انڈسٹری تو بہت ہی ہائی پرائرٹی ہمارے لیے. ہم اس وقت میں جو کراچی جا رہا ہوں اور ہم اس میں سوئی صدن سے مل رہے ہیں, تو ہماری جو بہت بڑا فوکس ہے وہ یہ ہے کہ انڈسٹری کو کس طریقے سے گیس کی سپلائی دی جائے, نمبر 1, اور نمبر 2 ہم RLNG کے جو سپلائی ہیں وہ کس طریقے سے بڑھائیں تاکہ انڈسٹری کو پرابلم نہ ہو. اور جہاں تک پاور کا سوال ہے تو ہم اس کے اندر انڈسٹری کے لیے ونٹر میں اسپیشل ٹیرف اور انکریمنٹل یوز کے اوپر ٹیرف لانے کی کوشش کر رہے ہیں, جس کے اوپر ہم کام کریں اور لے آئیں گے انشاءاللہ ہم بیفور اکٹوبر 31, تاکہ جو ونٹر کے اندر انڈسٹری کو بجلی سستی ملے تاکہ انڈسٹری چلے. تو in one word, industry is a very, very high priority item for us, and that's the backbone of the country. اوکے, میرا آخری 1 منٹ ہے. میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں, لوگ یہ کہتے ہیں پلان بہت اچھے, کام آپ لوگ بہت کر رہے ہیں, لیکن نگراں سیٹ اپ کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ یہ پلان کمپلیٹ بھی ہو جائیں اور عمل درآمد شروع ہو جائے, بیکاز یو آر ہیئر اونلی فار اے ویری شارٹ اینڈ سویٹ پیریڈ. دیٹ از ٹرو. ہمارے پاس جو چند ماہ ہیں, ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ہر دن کو استعمال کریں, جو وہ فیصلے جو ملک کے مفاد میں ہیں وہ ہم کر لیں. اور بہت ساری چیزیں ایسی ہوں گی کہ جن کو شاید وقت لگے گا, کسی چیز کو 6 ماہ لگیں گے, کسی کو 1 سال لگے گا, لیکن ہم ایٹ لیسٹ ملک کو اس ڈائریکشن پہ ڈال دیں اور وہ ریفارمز کا پروسیس اسٹارٹ کر دیں. فار ایگزامپل ڈسٹریبیوشن کمپنیز, ہو سکتا ہے کہ 3 ماہ کے اندر نہ ہو کوئی پرائیویٹائزیشن, جو کہ مشکل ہے, 3 ماہ میں نہیں ہوگی, لیکن اگر ہم نے اس کا پروسیس شروع کر دیا, فائنینشیل ایڈوائزر اپوائنٹ کر دیا, بیسک ورک کر لیا, تو اگلی حکومت آ کے اس کو انشاءاللہ کمپلیٹ کرے گی. پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے آئی ہوپ کہ یہ دیکھا جائے, کیونکہ کے الیکٹرک کے صارفین کو بڑی پرابلم رہی ہے پرائیویٹائزیشن سے, کہ اب کی دفعہ جو بھی پرائیویٹائزیشن ہو وہ اس میں صارف کو بھی ملوز خاطر رکھا جائے کہ ان کی اوور بلنگ نہ ہو, ان کے ساتھ مسائل نہ ہوں.
देखिए, के इलेक्ट्रिक की जो प्राइवेटाइजेशन हुई है ना, उसमें दो चीज़ें फ़र्क हैं जो अब प्राइवेटाइजेशन होगी। पहली बात तो के इलेक्ट्रिक वाहिद यूटिलिटी है मुल्क में जिसके पास जनरेशन, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन सारी चीज़ें हैं। इट्स एन इंटीग्रेटेड यूटिलिटी। और सेकेंडली, और बाकी जो हैं उनके पास जनरेशन अलग है, डिस्कोज अलग है, वगैरह वगैरह। सेकेंडली, के इलेक्ट्रिक जब प्राइवेटाइज हुई तो उसमें मोनोपोली वो एक मोनोपोली सिचुएशन थी। उस वक्त पाकिस्तान के हालात भी नहीं थे कि आप कॉम्पिटिशन अलाउ करते। तो लेकिन अगर कॉम्पिटिशन जब तक नहीं आएगा उस वक्त तक बिजली के रेट कम नहीं हो सकते। कॉम्पिटिशन से एफिशिएंसी आती है और प्राइस डिस्कवरी। बहुत बहुत शुक्रिया आपके, बहुत बहुत शुक्रिया। अनफॉर्चुनेटली आई हैव टू नाउ टेक अ ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो आज रात 12 बजे सदर आरिफ अलवी की जो मुद्दत है ऑफिस की वो भी खत्म हो रही है। इज ही गोइंग टू कंटिन्यू या फिर गार्ड ऑफ ऑनर लेना पसंद करेंगे? राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। आज रात 12 बजते ही ऐवान सदर में सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब की जो मुद्दत है वो मुकम्मल हो जाती है। अब बड़ी इसके हवाले से चहमगोइयाँ भी हैं कि आया सदर पाकिस्तान इलेक्शन होने तक कंटिन्यू करेंगे या फिर वो गार्ड ऑफ ऑनर लेकर रुखसत होंगे, और उस केस के अंदर सेनेट के चेयरमैन जो हैं वो जाहिर है कायम मकाम सदर होते हैं। इस पर बात करते हैं सीनियर तज्जिया निगार और सहाफ़ी कामरान यूसुफ साहब से, क्योंकि कुछ रोज़ कबल ऐवान सदर में दो अहम बड़ों की मुलाकात भी हुई थी जिसके हवाले से कामरान आपने भी रिपोर्ट किया था। फिलहाल क्या खबरें हैं? आज रात 12 बजते ही कुछ तब्दीली होगी या फिर आरिफ अलवी साहब ने डिसाइड कर लिया है कि उन्होंने कंटिन्यू ही करना है? देखें, इसका बेहतर जवाब तो सदर आरिफ अलवी खुद ही दे सकते हैं, लेकिन जो ऑन ग्राउंड जो सिचुएशन है उससे तो ये लगता है कि सदर आरिफ अलवी जो है वो कंटिन्यू करेंगे एज प्रेसिडेंट जब तक आम इंतखाबात हो नहीं जाते और जब तक इलेक्ट्रल जो कॉलेज है वो कंप्लीट हो नहीं जाता। उसकी वजह ये है, जैसे आपने जिक्र भी किया था कि जो खबर मैंने ब्रेक की थी, एक अहम मुलाकात कुछ अर्सा पहले ईवान सदर में हुई थी सदर आरिफ अलवी की दो अहम शख्सियात से, और उसके बाद मुझे ये भी पता चला कि जो सदर आरिफ अलवी हैं उन्होंने अपने स्टाफ से ये कहा था कि वो उनके जो अगले 6 माह का शेड्यूल है उसकी तैयारी करें। तो इसका मतलब ये है कि अगर तो उन्हें आज उनका आखिरी दिन होता है ईवान सदर में, तो फिर वो अपने स्टाफ को ये ना कहते कि वो अगले 6 माह का जो शेड्यूल है उसकी तैयारी करें बतौर सदर। तो जो इंडिकेशंस आ रही हैं उससे तो यही लगता है कि बावजूद इसके कि उनकी मुद्दत पूरी हो रही है वो बतौर सदर जो हैं वो कंटिन्यू रखेंगे। और वैसे भी आइन जो है वो इसकी इजाज़त देता है कि जब नए सदर का इंतखाब ना हो सके तो जो इनकम्बेंट सदर हैं वो कंटिन्यू करेंगे द इलेक्शन ऑफ द न्यू प्रेसिडेंट। अच्छा, अब क्योंकि जाहिर है आपने कहा कि हतमी तौर पर तो सदर पाकिस्तान ही बता सकते हैं, लेकिन इंडिकेशन जाहिर है यही सामने आ रही हैं। अब आते हैं जो अहम बड़ों की मुलाकात, जो आपने खबर ब्रेक भी की उसमें आपने ये भी बताया कि किन उमूर पर जाहिर है कि बात हो सकती है। आप समझते हैं कि इस अहम मुलाकात के बाद ही कोई फैसला लिया गया होगा, या आप समझते हैं कि तहरीक इंसाफ की जो भी इस वक्त तहरीक इंसाफ का ढांचा बाकी है वो भी ये चाहते हैं कि आरिफ अलवी साहब कंटिन्यू करें, और खुद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन भी यही चाहते हैं? कुछ खबरें इस हवाले से आपके पास हैं? देखिए, जो सबसे इम्पोर्टेंट बात आपने कही कि उस मुलाकात में ज़ाहिर के 3 जो शख्सियात मौजूद थी और तो कुछ चौथा नहीं था, या तो वो खुद किसी को बताएं या पब्लिक करें, वरना तो हम गैस ही कर सकते हैं। लेकिन जाहिर है कि उस मुलाकात के बाद जो इवेंट्स हैं उनको अगर आप सामने रखें तो एक जो सबसे बड़ी वजह थी जो वो मुलाकात हुई उसका बैकग्राउंड ये था, क्योंकि खबरें ये आ रही थी कि सदर आरिफ अलवी जो हैं वो अपने जो भी वो समझते हैं कि उनके आईनी इख्तियारात हैं उसको इस्तेमाल करते हुए नवंबर की कोई तारीख का ऐलान करने जा रहे हैं कि इलेक्शन उस तारीख को होने चाहिए। और क्योंकि इस वक्त जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है या जो लॉ मिनिस्ट्री है या जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं उनका नुक्ता नज़र आप इस वक्त जानती हैं कि वो मुख्तलिफ है थोड़ा, क्योंकि वो चाहते हैं कि पहले डिलिमिटेशन की जो एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो और उसके बाद भी इंतखाबात हो। तो एक तो ये वजह थी कि जिसकी वजह से वो मुलाकात हुई। अगर आप देखें तो उसके बाद सदर आरिफ अलवी की तरफ से कम इलेक्शन के हवाले से बिल्कुल खामोशी है। वो जरूर जो निगरान वज़ीर कानून है उनसे मिले, लेकिन इलेक्शन के हवाले से उन्होंने कोई बात नहीं की। और अब इन्हीं इलेक्शंस के हवाले से कामरान जो लीगल फ्रेटर्निटी है वो बड़ा जोर डाल रही है, जो वकला बरादरी है। कल भी हमने देखा जो कन्वेंशन हुआ और कल एक हड़ताल भी होने के बाद वो डिमांड कर रहे हैं कि 90 रोज में सदर जो है जी बिल्कुल वो इसका ऐलान कर दें। एक क्लियर पोजीशन ली है कि इंतखाबात जो हैं वो 90 रोज के अंदर होने चाहिए। और जाहिर है कि जो निगरान वज़ीर आज़म हैं उन्होंने भी ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करेगी वो उसको मानेंगे, तो सुप्रीम कोर्ट में भी ये मामला जाएगा। लेकिन जो आपने दूसरा सवाल किया था, दूसरा हिस्सा था कि क्या जो तहरीक इंसाफ है वो चाहती है कि सदर आरिफ अलवी कंटिन्यू करें।
مجھے لگتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں وہ کنٹینیو کریں. وہ کیوں چاہتے ہیں؟ کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ صدر کیونکہ سپریم کمانڈر بھی ہیں اور کیونکہ وہ صدر ہیں تو اس کی وجہ سے ان پر کوئی قدغن نہیں ہے. وہ اہم جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ یا ملٹری قیادت سے مل سکتے ہیں. تو جو تحریک انصاف ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر کہیں نہ کہیں عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اگر کوئی مذاکرات کی راہ نکلتی ہے یا کوئی مفاہمت کی طرف معاملات جاتے ہیں یا کسی بھی موضوع پر مذاکرات کی بات ہو تو صدر عارف الوی جو ہیں وہ ایک امپورٹنٹ گو بٹوین ہو سکتے ہیں. اینڈ گیون دا فیکٹ کہ جو تحریک انصاف کو بہت سے اور عمران خان کو ریزرویشنز ہیں ریگارڈنگ اپ کمنگ الیکشنز, لیول پلینگ فیلڈ, تو آئی تھنک کہ صدر عارف الوی جو ہیں جو تحریک انصاف ہے وہ چاہے گی کہ ایوان صدر میں صدر عارف الوی موجود رہیں اور وہ ایک امپورٹنٹ آئی بلیو رول پلے کر سکتے ہیں ٹو برج دا گیپ بٹوین دی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ اینڈ آف کورس عمران خان. اچھا، ایک ریزن تو ظاہر ہے یہ جو آپ نے بیان کی کہ تحریک انصاف کے حوالے سے ہم نے بھی تحریک انصاف سے معلوم کیا تھا تو ان کے ذرائع سے بھی جو اطلاعات مل رہی تھی وہ یہی تھا کہ وہ چاہتے ہیں کہ عارف الوی صاحب بطور صدر کنٹینیو کریں. لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں جو ناقد ہیں صدر پاکستان کے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا اس وقت ایوان صدر میں کنٹینیو کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ باہر آنے کی صورت میں, یعنی اگر وہ صدر نہیں رہتے آج کیونکہ 12 بجے ان کی میعاد بھی پوری ہو جائے گی ان کے آفس کی, تو اس کے بعد ان کے اوپر بھی کچھ کیسز کھل سکتے ہیں گیون دا سیناریو اس وقت جو تحریک انصاف کے ساتھ ہمیں نظر آ رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, پاکستان میں تو آپ کو پتا ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ جو حال ہم نے تحریک انصاف کا دیکھا ہے اور جو ان کی سینئر قیادت ہے, خود عمران خان ہوں, پرویز الہی ہوں, شاہ محمود قریشی ہوں, اسد عمر ہوں, تو مثال تو ہمارے سامنے موجود ہے. دو کے عارف الوی کی صدارت انہوں نے جو ایکشنز لیے ان کو امیونٹی تو حاصل ہے, تو یقینی طور پر شاید وہ اپنے آپ کو زیادہ سیکیور اور محفوظ سمجھیں گے ایوان صدر میں بنسبت اس کے کہ وہ صدارت چھوڑ دیں اور ان کی مشکلات میں اضافہ ہو. تو یہ تمام جو انڈیکیشنز ہیں یا جو وجوہات ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے مجھے تو آئی تھنک میرے لیے حیران کن ہوگا کہ اگر صدر عارف الوی جو ہیں وہ کہیں کہ نہیں وہ کنٹینیو نہیں رکھنا چاہتے اور وہ اپنا جو منصب ہے وہ جو چیئرمین سینٹ ہے ان کو سونپ کے جا رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ صدر عارف الوی آئی ڈونٹ تھنک سو کہ وہ اس طرح کا فیصلہ کریں گے, وہ بھی چاہیں گے کہ وہ کنٹینیو کریں ایز صدر. اچھا کامران, لاسٹلی آئی ووڈ لائک ٹو آسک یو کہ ظاہر انڈیکیشنز اور گیون کہ کیا کیا اس وقت مسائل تحریک انصاف کے ساتھ ہیں اور ان کو بھی ظاہر ہے کہیں نہ کہیں تو سلجھانے کی پوری کوشش کی جائے گی, لیکن یہ بھی ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اب اگر وہ کنٹینیو کریں گے بھی تو شاید وہ اس طرح کی کام نہ کر سکیں جو ہم نے کچھ عرصے قبل دیکھا صدر عارف الوی کو کہتے ہوئے, جس کے بعد ان کے اوپر یہ الزام لگایا گیا کہ وہ تحریک انصاف کے صدر ہیں, وہ صدر پاکستان نہیں ہیں. Like if he continues, he is going to be a lame duck. Do you agree with that? I think certainly because ایک تو آپ کی پوزیشن تھوڑی کمزور ہو جاتی ہے کیونکہ آج کی تاریخ کے بعد وہ صدر تو رہیں گے لیکن obviously ایک سٹاپ گیپ ارینجمنٹ ہے جب تک نئے صدر کا انتخاب نہیں ہو جاتا. اور ویسے بھی آئی تھنک باوجود اس کے کہ انہوں نے جیسے ایک ٹویٹ کیا تھا متنازع جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ پاکستان آرمی ایکٹ میں ترامیم ہوں یا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں ترامیم ہوں, ان پر جو قوانین جو پارلیمنٹ نے پاس کیے تھے ان پر انہوں نے دستخط نہیں کیے, لیکن اس کے بعد انہوں نے پھر کچھ کیا نہیں کیونکہ جب چیلنج کیا ان کے اپنے پرنسپل سیکرٹری نے اور پھر جیسے میں نے حوالہ دیا کہ وہ الیکشن کی تاریخ کا بھی خود اعلان کرنا چاہتے تھے لیکن وہ بھی وہ نہیں کر سکتے. تو مجھے لگتا ہے کہ ایون آفٹر دیٹ آج کی ڈیٹ کے بعد he will continue to play a balancing act, ایک بیلنسنگ ایکٹ رکھیں گے. وہ کوشش کریں گے کہ تحریک انصاف کے حوالے سے بھی کوئی ایسا سٹیپ نہ لیں جو ان کی اپنی جماعت ناراض ہو, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جو باقی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بھی وہ ناراض نہیں کریں گے. بہت بہت شکریہ کامران یوسف صاحب, سینئر ہمارے ساتھ تھے. اسیسمنٹ اور انڈیکیشنز کے حوالے سے لگتا یوں ہی ہے کہ تحریک انصاف کے حوالے سے اب جو راہ ہموار کرنی ہے اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تو شاید صدر پاکستان اس میں اپنا اہم رول ادا کر سکے اور انڈیکیشنز بھی یہی ملتی ہیں کہ شاید وہ کنٹینیو کرے. بہرحال آج رات 12 بجے کے بعد اور چیزیں واضح ہو جائیں گی. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو ہمارے ساتھ ہوں گے فاروق سلیم صاحب. ان سے پوچھتے ہیں کہ جو کچھ اس وقت نگراں حکومت کرتی نظر آ رہی ہے, چیف آف آرمی سٹاف کی ملاقاتیں بزنس کمیونٹی سے, ایڈمنسٹریٹو سٹیپس, کیا اسی سے معیشت درست ہو جائے گی یا نہیں.
वेलकम बैक। गुज़िश्ता रोज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में भी ये कहा गया कि मईशत और सरमायाकारी के लिए जो गैर कानूनी सरगर्मियां हैं जो उसके राह में हायल होती हैं, उसके हवाले से कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने एलामिया में ये कहा था कि वो हुकूमत की हर तरह से मदद करेंगे। इससे कबल आपने देखा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकातें हुई और उसके बाद जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेप्स भी लिए गए हैं, उससे ये अब सामने नजर आ रहा है कि जैसे मईशत मेन फोकस तो है, लेकिन सब सवाल कर रहे हैं कि क्या ये आई वॉश तो नहीं होगा, क्या वाकई उस किस्म के तमाम तर सख्त इकदाम किए जाएंगे जो पॉलिटिकल हुकूमतें नहीं लिया करती। आज इसी हवाले से भी बात कर लेते हैं और ये भी आपको बताते चले कि निगरां वजीर आजम के हवाले से भी ये खबरें थी कि उन्होंने वजारत मनसूबाबंदी को 5 साल का इक्तिसादी प्लान बनाने के लिए कहा है। गुज़िश्ता रोज उनकी इस्लामाबाद चेंबर ऑफ कॉमर्स के लोगों से मुलाकातें भी हुई थी और बहुत सारे उमूर जिनमें महसूलात का भी जिक्र किया गया, तिजारत का जिक्र किया, बहुत सारे उमूर पर बात भी की गई है। फारूक सलीम साहब माहिर मईशत हमारे साथ इन फोकस है, इनसे जान लेते हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस फारूक साहब। ये फरमाइएगा कि क्या जिस तरह से SIFC से, जिस तरह से आर्मी चीफ का जो रोल इस वक्त सामने आया है इन टर्म्स ऑफ मीटिंग द बिजनेस कम्युनिटी, टेकिंग दोज एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेप्स, इससे क्या आपकी भी उम्मीदें बहुत ज्यादा, जिसे कहते हैं ना, यू आर आल्सो हैविंग वेरी हाई होप्स कि हाँ अब मामलात जो हैं वो दुरुस्त सिमत में जाने को हैं? देखिए नादिया, जो मनसूबाबंदी सामने आ रही है, जो इक़दामात सामने आ रहे हैं, उसमें लगता है कि बड़े प्लान हैं, सोचे समझा मंसूबा है। अब देखिए, मुझे महसूस हो रहा है कि दो चीजों की कोशिश हो रही है। एक तो कोशिश ये हो रही है कि डॉलर्स की सप्लाई मुल्क के अंदर बढ़ाई जाए, जिसका बड़ा फुकदान रहा है, पिछले सालों से फुकदान रहा है। और दूसरी तरफ कोशिश ये हो रही है कि रुपए को किसी तरह डॉलर के सामने तकड़ा किया जाए। अब एक तो आपने अभी जिक्र किया जो इंतजामी इक़दामात हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स हैं, उसमें जो डॉलर स्मगल हो जाता है उसको रोकने की कोशिशें हैं, जो सट्टाबाजी है डॉलर की मार्केट के अंदर पाकिस्तान के अंदर रहते हुए उसको रोकने की कोशिशें हैं। कुछ इस्लाहाती कवानीन सामने आए हैं एक्सचेंज कंपनीज के हवाले से। ये नादिया सब के सब जो हैं ये एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स हैं और इनके नतीजे में कुछ मस्बत नताइज सामने आए हैं। आपने देखा कि कोई 23-24 रुपए पिछले 2 या 3 दिनों के अंदर रुपया जो है वो डॉलर के सामने मजबूत हो गया है, तकड़ा हो गया है। लेकिन वी मस्ट कीप इन माइंड के जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स हैं, जो इंतजामी इक़दामात हैं, उनकी एक लिमिट होती है, उस लिमिट के आगे नहीं जा सकते। मेरा ख्याल है कि वो लिमिट अब हिट हो रही है। यानी कि हमने 20-25 रुपए जो रुपए की कदर में मजबूती देखी है, मेरा ख्याल है कि ये लिमिट हिट हो रही है। इसके बाद जो है वो फिर माशी इक़दामात का रोल होगा। अच्छा फारूक सलीम साहब, आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि बड़े खुशाइन स्टेप हैं और रुपए तगड़ा होता नजर आया। ओपन मार्केट और इंटरबैंक के जो एक वाजे वाइड डिफरेंस होता है वो भी हमने देख लिया कि कितना कम हो गया। जिस तरह से IMF ने कहा था 1.25% इफ आई एम नॉट मिस्टेकन होना चाहिए, आई थिंक उससे भी कम हो गया। लेकिन आपने जब ये कहा कि डॉलर की जो है वो सप्लाई मुल्क में बढ़ाई जाए, एक ये है, तो ये बड़ी लिमिटेड मार्केट है हमारी ये डॉलर्स की। एक्चुअल जो डॉलर की ज़रूरत इस मुल्क में है वो तो एक्सपोर्ट से ही आ सकती है, तो क्या उसको बढ़ाने के लिए तो बहुत ज़्यादा डिफरेंट किस्म के स्टेप्स लेने पड़ेंगे, जिसका आपने अभी जिक्र भी किया है। और क्या आप समझते हैं कि SIFC कुछ हद तक कोई स्टॉप गैप अरेंजमेंट कर सकता है? इट्स अ प्रॉमिसिंग थिंग। आई थिंक 2 सवाल आपने पूछे हैं, रेज किए हैं। पहली बात तो ये है कि जो असल डॉलर्स आने हैं वो ओपन मार्केट में नहीं है, वो इंटरबैंक में। हमारी जो ओपन मार्केट है वो मेरे तखमीने के मुताबिक कहीं 25-30 मिलियन डॉलर से रोजाना की बुनियाद पे बड़ी नहीं है। जो इंटरबैंक मार्केट है वो लगभग 400 मिलियन डॉलर रोजाना की है, जहां पे आप एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की बात कर रहे हैं। तो 3 सोर्सेज हैं या 4 कर लीजिए जहां से हमें डॉलर रवायती तौर पे आते हैं। पहला तो हमारा एक्सपोर्ट जाता है तो उसके हमें डॉलर मिलते हैं। दूसरा हमारा रेमिटेंसेस हैं, कोई 30-31 अरब की एक्सपोर्ट हो जाती हैं, कोई 28 अरब डॉलर की रेमिटेंसेस आ जाती हैं। उसके बाद हुकूमत जो है वो डॉलर्स की मद में कर्जे भी लेती है,
اور پھر بیرونی سرمایہ کاری جس کو ہم کہتے ہیں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. تو یہ نادیہ 4 سورسز ہیں ہمارے پاس جو ریئل ڈالرز کے سورسز ہیں, اور یہ بدقسمتی سے چاروں ہی ان میں جو اشاریے ہیں یہ وہ ڈاؤن ہیں. ہم نے دیکھا کہ پچھلے 8 مہینوں میں کوئی 4 ارب ڈالر تو ایکسپورٹس کم ہوئی ہیں, کوئی 4 ارب ڈالر کے لگ بھگ ریمیٹنسز ہیں وہ بھی کم ہوئی, اور کوئی 1 ارب سے 1.5 ارب سے زیادہ ہماری بیرونی سرمایہ کاری جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے وہ اوپر نہیں جا پا رہی ہے سالانہ کی بنیاد کے اوپر. تو اصل کام جو ہونا ہے وہ ایڈمنسٹریٹو میجرز میں نہیں, وہ انتظامی اقدامات میں نہیں ہے, وہ معاشی اقدامات میں ہے, اور جس کا چیزوں کا میں نے آپ سے ذکر کیا. اب آپ نے پوچھا کہ ایس آئی ایف سی کا کیا پوٹینشیل رول ہو سکتا ہے. نادیہ ٹو بی فرینک, جو میں نے ابھی جو پلاننگ دیکھی ہے, جو منصوبہ بندی سامنے آ رہی ہے, وہ مجھے محسوس ہوتا ہے کہ it's really a stroke of genius. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں, ایس آئی ایف سی از ناٹ آن اٹس اون. ایس آئی ایف سی ایک فیسیلیٹیٹنگ ادارہ بنا رہے ہیں, سہولت کاری کا ادارہ ہے. صحیح. اس کے پوری ایک قانون سازی ہے جس کو ہم کہتے ہیں انٹر گورنمنٹل کمرشل ٹرانزیکشنز ایکٹ. وہ آلریڈی قانون سازی ہو چکی ہے جو ایس آئی ایف سی کو لیگلی امپاور کرتا ہے کہ وہ کیا کیا کام کر سکتا ہے. بے شک. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک پاکستان کا سوورن ویلتھ فنڈ کریٹ کیا جا رہا ہے. اس میں کہا جا رہا ہے کہ کوئی 2.2 یا 2.6 کھرب روپے کی ایکوٹی ہوگی. تو یہ ڈھانچہ ہے ایس آئی ایف سی کا. ایس آئی ایف سی از ناٹ آن اٹس اون. یہ تینوں چیزیں ملا کے اب یہ کس نے ڈیزائن کیا ہے میرے علم میں نہیں ہے, لیکن یہ ڈیزائننگ بڑی زبردست ہوئی کہ آپ نے ایک تو فیسیلیٹیشن ادارہ بنایا ہے, اس کے پیچھے قانونی. جی اچھا, تو اب مجھے یہ بتائیے گا کہ کیونکہ آپ نے انتظامی اقدامات کے کہے کہ وہ تو اچھے ہیں, لیکن ظاہر ہے اس کا ایک لمیٹڈ سکوپ ہے, اصل معاشی اقدامات ہے. تو یہ جو 5 سال کی اقتصادی پلان بنانے کا ایک ہدایت دی گئی ہے, سوال تو پھر یہ پیدا ہوگا کہ آنے والی جو حکومت ہوگی الیکشنز کے نتیجے میں, وہ کسی کی بھی بنتی ہے, اس پر بائنڈنگ نہیں ہوگا یہ اقتصادی پلان کو فالو کرنا. تو ہمارے ہاں مسئلہ تو یہیں پر آتا ہے نا کہ پالیسیوں کا تسلسل نہیں رہتا. ہر آنے والی حکومت جو ہے وہ اپنی ایک نئی چیز پیش کرتی ہے. What do you see this happen? How do you see this then moving forward? یہ 2 چیزیں ہیں. ایک تو پچھلے 50 سال کی معاشی تاریخ جو ہے وہ بالکل واضح ہے کہ ملک کی معیشت کو اگر آپ نے سیدھی سمت پہ لے کے جانا ہے, ملک کی معاشی ترقی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. 2 فرق ہیں جو آپ سمجھ لیجیے کہ تائیوان نے کیا کیا, سنگاپور نے کیا کیا, ہانگ کانگ نے کیا کیا, ملیشیا نے کیا کیا, انڈونیشیا نے کیا کیا, اور پاکستان نے کیا مس کیا. وہ 2 چیزیں ہیں. ایک کا ذکر آپ نے کیا پالیسی کا تسلسل, اور دوسرا ہے سیاسی استحکام. صرف یہ 2 فرق ہیں پاکستان میں اور دنیا کے باقی ممالک جہاں پہ جو اکنامک گروتھ ہے وہ بڑی سپیڈ اپ ہوئی. اب یہاں پہ کوشش مجھے جو لگ رہا ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ ایس آئی ایف سی جو ہے اس کو ایک پرماننٹ ادارہ بنایا جائے, اور کسی صورت سے سیاست اور معیشت کے درمیان میں کوئی فائر وال ہو. یعنی کہ جو معاشی فیصلہ سازی ہے اس پہ سیاسی اثر و رسوخ کو کسی طرح کم کیا جائے. یہ پاکستان کا کوئی انوکھا ماڈل نہیں ہے. یہ دنیا کے بہت سارے ممالک ایسے ہیں, اور وہاں پہ ان کو وہ انگریزی میں کہتے ہیں منیملائزیشن آف پالیٹکس. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سیاست ختم کرنا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ سیاسی اثر رسوخ جو ہے وہ معاشی فیصلہ سازی کے اوپر کم کرنا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کیونکہ ہمارے یہاں آپ کو معلوم ہے کہ کیونکہ انٹرسٹ جو ہیں وہ سب کے جو پارلیمنٹ میں آتے ہیں وہ ان کے کانفلکٹ آف انٹرسٹ اسی طرح سے ہو رہے ہوتے ہیں. کوئی انڈسٹریلسٹ ہیں, کوئی تاجر ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ بہت سارے فیصلے نہیں لے سکتی حکومتیں. اب آتے ہیں وہ اس آخری سوال کے اوپر, اس پہ بڑی بحث ہے کہ جو ایڈمنسٹریٹو میجرز لیے جا رہے ہیں, خواہ وہ بجلی کے حوالے سے ہو کہ بجلی کی چوری کے اوپر کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. تو ویری کوئکلی آئی وانٹ ٹو نو, اس سے بلوں پہ کوئی فرق آئے گا بجلی کے کریک ڈاؤن کے بعد؟ آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے اب جو بل آئیں گے لوگوں کے پاس اس میں بڑے طور پر ہم ریلیف دیکھیں گے, یا آپ یہ سمجھتے ہیں بیکاز آف دی اسٹینڈ بائی اگریمنٹ بتدریج ٹوٹل انرجی میں ہم یہ بڑھتے ہی دیکھ رہے ہیں, خواہ وہ بجلی کی مد میں ہو یا گیس کی مد میں؟ دیکھیے میرے نزدیک اکنامک پرابلمز ہیو اکنامک سولوشنز.
جو معاشی پرابلمز ہیں، چیلنجز ہیں، ان کے جو حل ہیں وہ بھی معاشی ہیں، وہ ڈنڈے کے زور پہ کسی حد تک کر سکتے ہیں، لمٹ ہے ان کی، وہ لمٹ ہٹ ہو جاتی ہے، اور وہ لمٹ آپ سوچئے میرے خیال میں 15 دن 20 دن میں ہٹ ہو جاتی ہے. جیسے ایکسچینج ریٹ کی ہم نے پہلے بات کی کہ میرے نزدیک وہ لمٹ ہٹ ہو رہی ہے. اب وہ جسٹ آن ایڈمنسٹریٹو میجرز کے آن دیئر اون وہ دے ول ناٹ بی ایبل ٹو ڈیلیور. اسی طرح بجلی کے حوالے سے جب تک بنیادی اصلاحات نہیں لائی جائیں گی، دیکھیے جب تک وہ 520 ارب روپے کی جو چوری ہے، جب تک یہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز جو ہیں یہ صوبوں کے حوالے نہیں کی جائیں گی، جب تک صوبے ان ڈسٹریبیوشن کمپنیز کو نجکاری کے عمل سے نہیں نکالیں گے، جب تک حکومت انوالو رہے گی، تو پھر وہ ایڈمنسٹریٹو میجرز کے کچھ نتائج آپ کے سامنے آئیں گے، پر ان کی لمٹ ہے اور وہ ایگزاسٹ ہو جائے گی. سر 5000 نوٹ کے حوالے سے بتا دیں، گو کہ حکومت نے کہہ دیا کہ وہ جو نوٹیفیکیشن کل سرکولیٹ کر رہا تھا وہ سب فیک نیوز تھی، لیکن لوگ اس پہ بحث کر رہے ہیں. جیسے شبر زیدی صاحب بڑے اوپنلی کہتے ہیں کہ 5000 کے نوٹس ختم کر دیں، جبکہ مفتاح اسماعیل صاحب کا ویو ہے کہ نہیں، اس سے پینک پھیلے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے ہمارے پاس اس کی ایگزامپل بڑی واضح ہے. ہمسایہ ملک انڈیا نے ایسا کیا اور اس سے کرپشن تو نہیں رکی، اس سے اکنامک ڈسرپشن بے تحاشا ہوئی، کیونکہ جیسے انڈیا میں کیش اکانومی بہت بڑی ہے، ہماری انڈیا سے بھی بڑی ہے، تو جو لوگ کیش میں ڈیل کر رہے تھے، جو انٹائر انفارمل سیکٹر ہے، جو لگ بھگ آپ سمجھیے 70 سے 75% جو امپلائمنٹ ہے، جو ہماری نوکریاں ہیں، وہ انفارمل سیکٹر میں، ان کو بہت بڑا نقصان اور دھچکا پہنچا. نتیجہ یہ نکلا کہ کرپشن روکنے کی کوشش تھی، نوٹوں کو بند کرنے کے نتیجے میں وہ ہو نہیں پایا. جو کرپشن کرنے والے ہیں وہ اور دوسرے طریقے ڈھونڈ لیتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں انڈیا کا جو جی ڈی پی گروتھ ہے وہ ایک دم نوز ڈائیو کیا تھا. تو اکنامک ایکٹیویٹی سلوز ڈاؤن ڈی مونیٹائزیشن کے نتیجے میں. جو آپ اوریجنل گول سیٹ کرتے ہیں کہ ہم نے شاید کرپشن ختم کر دینی ہے، وہ گول اچیو نہیں ہو پاتا. صحیح. اور اس گول کو اچیو کرنے کے لیے سر نگراں سیٹ اپ کیا کر سکتا ہے جو کہ پولیٹیکل سیٹ اپس نہیں کر سکتے؟ دیکھیے یہ تو نادیہ لمبی بحث ہو جائے گی. اس میں آپ کو جو وائٹ کالر کرمنلز ہیں یا وائٹ کالر اکاؤنٹیبلٹی ایجنسیز ہیں، جس میں ہمارے ہاں نیب ہے، اس کو پروفیشنلائز کرنا ہوگا، اس کو انڈیپینڈنٹ کرنا ہوگا. ابھی نیب کا جو مقصد ہے وہ پچھلے کئی سالوں سے آپ دیکھ لیں، وہ مقصد ہے کہ اپنے سیاسی حریفوں کو نیچے کیسے کرنا ہے، ان کو خراب کس طرح کرنا ہے، ان کو سیاسی عمل سے کس طرح نکالنا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ نیب سے نکالنی ہوں گی. وہاں پہ آپ کو پروفیشنل سٹاف رکھنا ہوگا جس میں فورینزک اکاؤنٹنٹس ہیں، جس میں وائٹ کالر پروزیکیوٹرز ہیں. ابھی تو ان کے پاس کچھ بھی ایسی چیز نہیں، ابھی ان کے پاس لیول ہی نہیں. بالکل بالکل. اور جو محصولات ہے ظاہر ہے کہ اس کو بڑھانے کے لیے یہ ونس اینڈ فار آل یہ نان فائلر والی کیٹیگری ہمیں ختم کرنی ہوگی، تو شاید بہت ساری چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. بہت بہت شکریہ فاروق سلیم صاحب فار بیئنگ آن ان فوکس. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، انشاءاللہ پھر آپ سے گفتگو بھی رہے گی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.